ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, मैं इस वक्त इस्लामाबाद में हूं और इस्लामाबाद की जो फ़ज़ा है अदालती फ़ज़ा और उसमें काफ़ी गर्मा गर्मी नज़र आ रही है। और इसी हवाला से आज हम ह्यूमन राइट्स में बात करेंगे रिसेंट जो गर्मा गर्मी सामने आई है अदालत उज़्मा में, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और इसका हल क्या है इस सारे मामले का। सुप्रीम कोर्ट जिस तरह नाम से ही है कि सुप्रीम अदालत होती है, और ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ना सिर्फ हाई कोर्ट के लिए बल्कि मातहत अदलिया के लिए, किसी मुल्क में भी वो कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ ले लें, किसी मुल्क के अंदर भी जो सबसे बड़ी अदालत है वो बाकी तमाम जो अदारे हैं उस मुल्क के, उसके लिए एक मिसाली अदारा होती है। और तमाम जो अदारे हैं ना सिर्फ अदलिया के जो मतहत अदारे होते हैं बल्कि मुल्की सलामती के जितने अदारे होते हैं वो मतहत भी होते हैं और उनके सामने एक मॉडल के तौर पे भी काम करती है। और इसी मॉडल के तौर पर काम को देखते हुए जो दूसरे अदारे होते हैं उन पर इसका इम्पेक्ट होता है और वो अपनी कारकर्दगी जो है वो बेहतर तौर पर पेश करते हैं और सामने लेके आते हैं। लिहाजा फिर जब बाकी अदारों के लिए ये एक मिसाली अदारा होता है तो इसका मतलब ये है कि इस अदारे की जो प्रेस्टीज है और ऑनर है और डिग्निटी है वो दूसरे अदारों से बढ़कर होती है और उसको मेंटेन करने की ज़रूरत होती है। अनफॉर्चुनेटली रिसेंट डेवलपमेंट में अगर आप देखें, ख्वाह वो एलिवेशन का मामला हो किसी भी ऑनरेबल जज का, या ये जो सुओ मोटो जुरिस्डिक्शन की बात चल निकली है, तो इस हवाला से हमें देखते हैं कि जो सिंध हाई कोर्ट के तमाम जजेस हमारे लिए काबिल एहतराम है और तमाम की हम रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन जब बात की जाती है प्रिंसिपल की तो फिर जो है वो प्रिंसिपल एलिवेशन पे ये बात सामने आई है। जब इससे पहले जब ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट से ऑनरेबल जज जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी साहब जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में है और चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने एक लेटर लिखा, फिर इसी तरह जो रिसेंट जस्टिस मज़हर अली साहब जो थे उनकी हवाला से जब एलिवेशन सामने आई जो 5वें नंबर पर थे, तो बार काउंसिल्स ने एहतजाज किया और कहा कि प्रिंसिपल ऑफ सीनियरिटी को वायलेट ना किया जाए। फिर इसके साथ प्रेजेंटली चीफ जस्टिस जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस हैं सिंध हाई कोर्ट के, उनको एडहाक लेके जाया जाने लगा और उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। तो ये सारी जो मामलात हैं ये किस वजह से हैं? ये अब एक जजमेंट में एक प्रिंसिपल ऑफ सीनियरिटी तय होता है जहाज ट्रस्ट केस में, फिर उसके साथ ही जो है वो उस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं किया जाता। हम कहते हैं कि मान लिया कि आप कहते हैं जी सीनियरिटी ज़रूरी नहीं है और दूसरा जो जज है जो बेहतर है एक सीनियर से भी उसको ले जाना चाहिए, तो इसके लिए भी कोई प्रिंसिपल तय किया जाना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल, क्या उसकी जजमेंट्स जो हैं वो ज़्यादा रिपोर्टेड हैं, उस उनकी जो डिस्पोजल है वो ज़्यादा है, और उन्होंने जो जजमेंट दी हैं ऑनरेबल जज साहब ने वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड की हैं। मतलब ऊपर एलिवेशन का प्रिंसिपल ऑफ एलिवेशन एक तय कर दिया जाए, वो जिस बुनियाद के ऊपर भी करना है, और सुप्रीम कोर्ट रूल्स में अमेंड कर ली जाए तो आपको ये और उसमें शामिल कर दिया जाए। तो ये जो क्राइसिस है ये हर दफ़ा जब एलिवेशन पे होता है तो फिर आप उसके मुताबिक जो है वो तय कर लें, और ये जो एलिवेशन का जो इशू है ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। फिर इसी तरह जो दूसरा इशू है सुओ मोटो का, इस पे हमने जो पहला प्रोग्राम था इससे कबल वो हमने किया और हमने बताया कि सुओ मोटो जो जुरिस्डिक्शन है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की है। अब सुप्रीम कोर्ट क्या है? सुप्रीम कोर्ट है ऑनरेबल जजेस
اور آنریبل چیف جسٹس. جس طرح جو گورنمنٹ ہے وہ پرائم منسٹر اور کیبنٹ ہے، اسی طرح سپریم کورٹ جو ہے وہ آنریبل ججز اور چیف جسٹس پر مشتمل ہے. اور جب ورڈ سپریم کورٹ کا یوز ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایوری جج آف دا سپریم کورٹ. تو اس کا پرنسپل بھی طے کیا جانا چاہیے، اور اس کا بڑا سادہ سا ہے کہ آپ جو ہے وہ کر دیں. اب ہر آنریبل جج جو ہے وہ نوٹس کی حد تک، جب وہ سپریم کورٹ کا جج ہے تو وہ کاگنیزنس لے سکتا ہے. جب نوٹس سے آگے بات جاتی ہے تو پھر بات بڑھتی ہے کہ وہ فارمیشن آف جو بینچ ہے وہ اختیار جو ہے وہ آنریبل چیف جسٹس کا ہے. تو نوٹس لینے کے بعد اگر آنریبل چیف جسٹس کے پاس بھیج دیا جائے یہ معاملہ، کوئی بھی جو کیس ہے، اور آنریبل چیف جسٹس کا اختیار ہے کہ وہ اسی بینچ کو بھیج دے یا کسی بھی دوسرے بینچ کو بھیج دے. تو اس طرح یہ جو ہے جو سوموٹو کا معاملہ ہے یہ بھی حل ہو سکتا ہے. اور جو پریزنٹ ہے جو کرائسس سامنے نظر آ رہا ہے بظاہر، تو وہ تو ایک جو ہیرسمنٹ کی جو پٹیشن ہے وہ تو ایک ہیئرنگ کے اوپر ڈسپوز آف ہو سکتی ہے، اور اس ہیئرنگ کے اوپر بلا کے تو پوچھ لیا جائے اور جو ہے وہ پٹیشن جو ہے وہ ڈسپوز آف کر دی جائے. لیکن اور کوئی آنریبل جج، ایچ اینڈ ایوری ممبر آف آنریبل سپریم کورٹ اس حد تک جو ہے وہ ایکول ہوتا ہے. چیف جسٹس وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس از فرسٹ امنگ دا ایکول. تو چیف جسٹس جب فرسٹ امنگ دا ایکول ہے تو وہ اس ایکوالٹی کے پرنسپل کو سامنے رکھتے ہوئے ہر ایک کی جو ڈیو جورسڈکشن ہے، اس کی ڈیو رسپیکٹ ہے، اس کی ڈیو انٹیگریٹی ہے، اس کو مینٹین کیا جائے. لیکن اب جو ٹرینڈ سامنے آ رہا ہے اور جو معاملات سامنے آ رہے ہیں، اب ایک عدالت لے گی، اس کے بعد پھر دوسری آنریبل ججز کی کورٹ لگی. اب ہوگا کیا؟ یہ نہ ہو، میں یہ دعا کرتا ہوں کہ یہ نہ ہو، لیکن اگر فیصلے آنے شروع ہو جاتے ہیں ایک بینچ سے دوسرے بینچ کے اوپر تنقید کرتے ہوئے. اب یہ جو آنریبل جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے لیٹر لکھا، اب یہ لیٹر جو ہے وہ پھر ایک بن جاتا ہے کسی آرڈر کا حصہ، اور پھر دوسری طرف سے بھی آرڈر آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو پہلے اس آرڈر آئیں گے، پھر ایک دوسرے کے خلاف فیصلے آئیں گے، پھر ایک دوسرے کی ذات پر معاملہ آئے گا، اور پھر ایک دوسرے کو نکالنے پر معاملہ یہ جائے گا. انفارچونیٹلی جو نہیں ہونا چاہیے. میں نہیں چاہتا کہ جسٹس سجاد علی شاہ والی جو ہے وہ ریت جو ہم نے سپریم کورٹ میں دیکھی وہ سامنے آئے، جس میں پھر آنریبل ججز کچھ ایک طرف ہو گئے، کچھ ایک طرف ہو گئے، اور پھر جسٹس جن کی طرف پلڑا بھاری ہو گیا اور دوسری طرف جسٹس سجاد علی شاہ صاحب جو ہے ان کو گھر بھیج دیا گیا. یہ تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں، اور جب یہ ملکی سلامتی کا معاملہ ہے، ملک کی سب سے بڑی عدالت کے وقار کا معاملہ ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ چائے کی میز پر آنریبل ججز بیٹھیں، اور وہاں بھی بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کیا جا سکتا ہے، ایک دوسرے کی طرف آ کے جا کے بھی دیکھا جا سکتا ہے چیزوں کو. اور یہ چیزیں اس طرح کے معاملات میں کوئی حرج نہیں ہے ڈسکس کرنے کا، کہ آپ پریجوڈس ہونے کی بجائے آپ جو ہے وہ قریب آئیں ایک دوسرے کے، اور معاملے کو کسی اور اینگل سے دیکھیں. اور اسی طرح بڑے جو معاملے ہوتے ہیں، ملک کی سلامتی کے جو معاملے ہوتے ہیں، وہ ملکی سلامتی کے تمام جو ادارے ہیں ان کے بڑے بیٹھ کے ڈائلاگ سے حل کیے جاتے ہیں، ڈائلاگ سے معاملے حل ہو جاتے ہیں. اور بیہائنڈ دا کرٹن اگر یہ معاملہ بھی ڈائلاگ کر کے کسی، اور پھر اس کے بعد وہ پرنسپل بنا دیا جائے، وہ پرنسپل سیٹ کیا کر کے، تو پھر جو ہے وہ آنریبل کورٹ میں بھی اس کو تمام پہلوؤں سے سب کو سن کے تو یہ
دیکھا جانا چاہیے، اور اسی میں ہی سب کی بلائی ہے، اور اسی میں ہی معاملات آگے جا سکتے ہیں، اور ہم سب کا فرض ہے کہ ہم ایچ اینڈ ایوری ممبر جو ہے وہ اس ملکی ادارے جتنے بھی ہیں، اور خواہ وہ میرے بھائی جو پریس میڈیا سے بھی ہیں، کہ وہ بھی ہر شخص پہ فرض ہے۔ آرٹیکل 5 جو ہے وہ لائلٹی ٹو دا اسٹیٹ، یہ ہم سب پر فرض ہے، اور جو بڑے عہدوں پر بیٹھے ہیں ان پر بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ فرض ہے، اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ ذاتی جھگڑوں سے نکلا جائے، اور جو پیا ہے انصاف کا، وہ اس ملک میں 22 کروڑ عوام جن کے مقدمات ہیں، لاکھوں کے قریب جو مقدمات ہیں عدالتوں میں زیر التوا، اور آنریبل سپریم کورٹ میں بھی، جہاں 6 سال تک بھی کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے جو بینچز ہوتے ہیں، جیسے لاہور بینچ ہے یا کوئٹہ بینچ ہے، کیس نہیں لگتے اور جو کیس کی سماعت نہیں ہوتی، تو ڈسپنسیشن آف جسٹس، اگر ذاتی جھگڑے ہوں گے تو پھر ڈسپنسیشن آف جسٹس کا عمل رک جائے گا۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور پاکستان آگے بڑھے، اور پاکستان میں انصاف کا بول بالا ہو، مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نے